بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تمام گناہوں کی بخشش. استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا الحی القیوم واتوب الیہ. حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص سوتے وقت استغفار 3 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ بخش دیں گے، خواہ وہ سمندر کی جاگ کے برابر یا ستاروں کی تعداد کے برابر یا ریت کے بڑے ٹیلے کی ذرات کے برابر یا دنیا کے دینوں کے برابر ہوں، تو اس کے تمام گناہ ختم کر دیے جائیں گے اور وہ معاف کیا جائے گا.